رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تین دعائیں بہت مانگا کرتے تھے. پڑھیے میرے ساتھ, اللہم انی اسألک عیشة نقیہ, اے میرے پیارے اللہ میں آپ سے صاف ستھری زندگی مانگتا ہوں. نمبر دو, ومیتتن سویہ, اے میرے پیارے اللہ میں آپ سے آسان موت مانگتا ہوں, یعنی جب بھی دنیا سے جانے کا وقت آئے تو میرے لیے آسانی ہو. نمبر تین, ومردن غیر مخزی ولا فادح, اور جب بھی تیرے پاس واپسی کا وقت آئے میرا اور میں تیرے پاس آؤں تو بغیر رسوائی کے, بغیر ذلت کے تیرے پاس آؤں, یعنی خوشی خوشی تیرے پاس پہنچ جاؤں. یہ مضمون مستدرک حاکم میں ہے. یہ دعا مانگنے کا بہت اہتمام کیجیے.